स्पोर्ट्स टूरिज्म एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोस राइजिंग पाकिस्तान विद नदीम आवान चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें। तारिक साहब के साहबजादे और यार तालिब इल्म 8th क्लास के अब्दुल आदी योम इकबाल के हवाले से तकरीर करेंगे। जी अब्दुल आदी, क्लैपिंग जी अब्दुल आदी के लिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम असातिज़ा किराम, मेरे हम मकतब साथियों और हाज़रीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम। आज हम अल्लामा मोहम्मद इकबाल को राज तहसीन पेश करने के लिए यहाँ जमा हुए हैं। अल्लामा इकबाल न सिर्फ एक अजीम शायर और फ़लसफ़ी थे, बल्कि एक ऐसी शख्सियत थे जिन्होंने बरे सगीर के मुसलमानों के लिए फ़िक्री और सियासी रहनुमाई फराहम की। आज हम इनके पैगाम, इनकी जिद्दोजहद और इनके फ़लसफ़े को याद करते हैं। जनाब अली अल्लामा इकबाल का ताल्लुक़ सियालकोट से था। उनकी विलादत 9 नवंबर 1877 को हुई। उन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम सियालकोट से हासिल की, फिर लाहौर, बरतानिया, जर्मनी से आला तालीम हासिल की। अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी और फ़लसफ़े के ज़रिए लोगों के दिलों को छुआ और इन्हें नए ख्वाब देखने की तरगीब दिलाई। उन्होंने मुसलमानों की हालत ज़ार का न सिर्फ दर्द महसूस किया, बल्कि इनकी रहनुमाई के लिए एक ऐसा पैगाम दिया जिससे इनमें बेदारी पैदा हुई। एक वलवलाए ताज़ा दिया मैंने दिलों को, एक वलवलाए ताज़ा दिया मैंने दिलों को, लाहौर से ताहा के बुखारा और समरकंद। जनाब अली इनकी सबसे अहम तालीमात में से एक है हुदी। अल्लामा इकबाल के इस फ़लसफ़े ने नौजवानों को हुदी का पैगाम दिया और इन्हें अपने मकाम को पहचानने की तरगीब दिलाई। इनका ये फ़लसफ़ा हमें बताता है कि अगर हम अपने अंदर की क़ुव्वतों को पहचानें, उन पर भरोसा करें, तो दुनिया की कोई ताकत हमें झुका नहीं सकती। हुदी को कर बुलंद इतना कि हद तकदीर से पहले, हुदी को कर बुलंद इतना कि हद तकदीर से पहले, खुदा बंदे से उठ पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। अल्लामा इकबाल की शायरी में इस्लामी तालीमात, इश्क़ रसूल और मुसलमानों की इज़्ज़त और इफ़्फ़त की याद मौजूद है। इनकी उर्दू और फ़ारसी शायरी में हमें इस्लाम की फ़लसफ़े और इंसानी रूह की महराज की झलक मिलती है। इनकी नज़में शिकवा और जवाब शिकवा हमारे जज्बात, ख्वाबों और मकसद की तर्जुमानी करती हैं। जनाब अली इलाहाबाद के इजलास में अल्लामा इकबाल ने पहली बार बरसगीर के मुसलमानों के लिए 1930 में अलहदा वतन का तस्वुर पेश किया। उनके ख्याल में मुसलमानों को एक ऐसा वतन चाहिए था जहां वो अपने दीन और सकाफत के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। इनका ये ख्वाब बाद में पाकिस्तान की शक्ल में पूरा हुआ, जिसके लिए हम इनके शुक्रगुजार हैं। आज इकबाल डे के मौका पर हमें इनकी तालीमात को अपनी ज़िंदगी में अमली तौर पर अपनाने की ज़रूरत है। अगर हम इनके फ़लसफ़े पर अमल करें और अपने अंदरूनी ख्वाबों को हकीकत में बदलने का अज़म करें, तो दुनिया की कोई ताकत हमें झुका नहीं सकती। इकबाल हमें याद दिलाते हैं कि अजीम कौमें अपने अंदर की खुद एतमादी और जिद्दोजहद का जज्बा पैदा करके ही तरक्की करती हैं। अल्लाह हमें अल्लामा मोहम्मद इकबाल के पैगाम को समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आखिर में इस नारे के साथ इजाज़त चाहूँगा, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। आज मुझे आपके सामने जिस अजीम शख्सियत को खराज तहसीन पेश करने का मौका मिला है, वो कहने को महज एक शायर, लेकिन एक अजीम फ़लसफ़ी, बेमिसाल दानिश्वर, बेपाया मुफक्कर और सबसे बढ़कर मुसव्विर पाकिस्तान थे। जी हाँ, आज का मेरा मौज़ू सुख़न है डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल। उठ के अब बज़्म में जहाँ का और ही अंदाज़ है, उठ के अब बज़्म में जहाँ का और ही अंदाज़ है, मशरिक़ व मग़रिब में तेरे दौर का आगाज़ है। जनाब वाला अल्लामा मोहम्मद इकबाल वो दानाए राज थे कि जिन्होंने मिल्लत इस्लामिया के तने मुर्दा में आज़ादी की नई रूह फूंक दी। आप अजीम मर्द मोमिन थे और कुदरत आप जैसे अजीम इंसानों को तारीख़ साज कारनामों के लिए तख्लीक करती है। अब तलक याद है कौमों को हकायत उनकी, अब तलक याद है कौमों को हकायत उनकी, नक्श है सफ़ाए हस्ती पे सदाकत उनकी। अजीज़ सामीन,
عزیز سامعین، اقبال بڑوں کے شاعر بھی تھے اور بچوں کے بھی. آپ کا پیغام مسلمانوں کے لیے بھی تھا اور عالم انسانیت کے لیے بھی. آپ کو ملت کے نوجوانوں سے خصوصی پیار تھا. آپ محسوس کرتے تھے کہ یہی نوجوان ذوق و عمل کی دولت سے مالا مال ہیں. ان کے اشعار، آپ کے اشعار ان کے فلاح و بہبود کے لیے تھے. آپ کہتے ہیں محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن. عزیز سامعین، شہر مشرق شاہین کی ساری خوبیاں مسلم نوجوانوں میں دیکھنا چاہتے تھے. وہ شاہین جو ہمیشہ محو پرواز رہتا ہے اور آسمان کی بلندیوں کو چھوتا ہے. آپ مسلم نوجوانوں کو شاہین بننے کا درس دیتے ہوئے کہتے ہیں نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کی گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کڑ پہاڑوں کی چٹانوں پر. جناب والا علامہ محمد اقبال، آج عالم اسلام کو سنگین مسائل کا سامنا ہے. علامہ اقبال کی روح آج بھی اس بات کی منتظر ہے کہ نوجوانوں کے عزائم، ان کی ہمتیں، ان کے حوصلے، ان کے ولولے علامہ اقبال کے انقلاب کے پیش خیمہ ثابت ہوں. میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کروں گا. نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ایسا کی. شکریہ. پاکستان زندہ باد. کیا نام ہے؟ یہ تھے آپ کے سامنے عبد الرحمن راشد، جو کہ آپ کے دلوں کو گرما رہے تھے اور یوم اقبال کے حوالے سے تقریر کی تھی. اب میں راجہ طارق صاحب کی کلاس کے ایک طالب علم کو رضوان کو اسٹیج پہ دعوت دوں گا کہ وہ آپ کے سامنے اپنے مخصوص انداز میں یوم اقبال کے حوالے سے خیالات کا اظہار کریں گے. رضوان. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب پرنسپل صاحب، اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم. آج مجھے آپ کے سامنے جس موضوع پر لب گشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے یوم اقبال. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. جناب صدر، آج ہم یہاں ایک عظیم شخصیت علامہ محمد اقبال کو یاد کرنے اور ان کی زندگی اور خدمات پر روشنی ڈالنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. اقبال صرف ایک شاعر نہیں بلکہ ایک عظیم مفکر، عظیم فلسفی اور بیداری کا پیغامبر تھے، جنہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے آزادی اور خود مختاری کا خواب دیکھا. جناب صدر، علامہ اقبال کا تعلق سیالکوٹ سے تھا. وہ 9 نومبر 1870 کو پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم کے بعد انہوں نے لاہور اور پھر یورپ کا سفر کیا، جہاں انہیں مغربی علوم کے ساتھ ساتھ اسلامی فلسفے اور فکر کو بہتر طور پر سمجھنے کا موقع ملا. وہاں سے واپسی پر انہوں نے اپنی شاعری اور افکار کے ذریعے مسلمانوں کے دلوں میں امید کی شمع روشن کی. جناب صدر، اقبال کے افکار میں ایک مرکزی نقطہ خودی کا فلسفہ ہے. ان کے نزدیک خودی کا مطلب خود شناسی اور اپنی حقیقی صلاحیتوں سے آگاہی ہے. اقبال ہمیں یہ پیغام دیتے ہیں کہ جب ہم اپنے وجود کو سمجھیں گے اور اپنی قوت کو پہچانیں گے تب ہی ہم دنیا میں بڑی سے بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں. ان کا پیغام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہماری اصل قوت ہمارے اندر چھپی ہوئی ہے. علامہ اقبال فرماتے ہیں، خودی میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، خودی میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن. جناب صدر، اقبال کی شاعری جیسے کہ شکوہ اور جواب شکوہ صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں بلکہ ایک عزم اور بیداری کی داستان ہے. انہوں نے مسلمانوں کو بتایا کہ ان کا عظیم ماضی ہے اور اگر وہ اتحاد، علم اور خود مختاری کو اپنائیں گے تو ان کا مستقبل بھی روشن ہوگا. جناب صدر، اعلی آباد میں ہونے والے اجلاس میں علامہ اقبال نے علادہ وطن کی 1930 میں تجویز پیش کی. انہوں نے مسلمانوں کے لیے ایک
ایسی جگہ کا خواب دیکھا جہاں وہ اپنے عقیدے اور اپنے روایات کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ ان کی اس تقریر نے تحریک پاکستان کی بنیاد رکھی، جسے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں آگے بڑھایا گیا اور بالآخر 1947 میں پاکستان قیام میں آیا۔ آج ہم اقبال ڈے مناتے ہوئے ان کی تعلیمات اور ان کے پیغامات کو دل سے اپنانا چاہیے۔ اگر ہم واقعی خودی کو اور اتحاد کو اپنائیں اور اپنے علم و ہنر کو فروغ دیں تو ہم اقبال کے خواب کو حقیقت بنا سکتے ہیں۔ اقبال ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ صرف ماضی پر فخر کرنا ہی کافی نہیں، ہمیں حال میں محنت اور جدوجہد کرنی ہوگی تاکہ مستقبل میں بھی روشن اور سرفروغ ہو سکے۔ اس لیے علامہ اقبال فرماتے ہیں، اقبال تیری قوم کا اقبال سو گیا، اقبال تیری قوم کا اقبال سو گیا، ماضی تو سنا رہا تھا پل حال کھول گیا ہو۔ میں اپنی تقریر کا اختتام اس دعا سے کروں گا کہ اللہ تعالی ہمیں علامہ اقبال کے پیغام کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اپنی شناخت قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔